حدیث اس طرح وعن البراء رضی اللہ تعالی عنہ قال کنا اصحاب محمد، یہ نا سے بدل واقع ہے، کنا اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نتحدث ان عدت اصحاب بدر على عدت اصحاب طالوت الذين جاوزوا معه النهر ولم يجاوزوا معه الا مؤمن بضعة عشر و ثلاثمئة، رواہ البخاری فی کتاب المغازی. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب المغازی کے اندر لائے، راوی حضرت برا ابن عازب ہیں. حضرت برا فرماتے ہیں کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ بات کیا کرتے تھے، کنا صحابہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نتحدث، ہم بات کرتے تھے کہ بھئی بدر میں کتنے لوگ گئے، بدر میں جانے والوں کی تعداد کیا تھی، ارے وہ لوگ کون تھے جنہیں اللہ نے عرش پر سے جھانک کر دیکھا، کتنے لوگ تھے. تو ہم کو یہ بات معلوم ہوئی تھی کہ ان عدت اصحاب بدرین، کہ بدر والوں کی تعداد اتنی تھی جتنی کہ اصحاب طالوت کی تھی جو جالوت کے مقابلے میں نکلے تھے. آپ نے قرآن پڑھا ہے، سورہ بقرہ پڑھیے کہ وقت کے نبی نے طالوت کو ہیڈ مقرر کر کے، کمانڈر ان چیف بنا کر کے جالوت سے لڑنے کے لیے ایک لشکر بھیجا، اور اللہ تبارک و تعالی نے اس کا تفصیلی بیان فرمایا ہے. فلما فصل طالوت بالجنود قال ان اللہ مبتلیکم بنہر، اللہ ہمیں اس تفصیل میں نہیں جانا ہے، تفسیر ابن ابی حاتم میں ابن عباس کی روایت ہے کہ اصحاب طالوت 313 تھے اور یہی 313 اصحاب بدر کی تعداد ہے، اور یہ وہی اصحاب طالوت ہے جو نہر پار کر کے جالوت سے لڑنے کے لیے گئے. ابن عباس کی روایت ہے ابن ابی حاتم میں کہ اصحاب طالوت تین قسم کے لوگ تھے، طالوت کے لشکر میں تین قسم کے لوگ، ناقص الایمان، اکمل الایمان، کامل الایمان. فرمایا گیا کہ آگے ایک نہر کے اوپر ان کی آزمائش کی جانے والی ہے، ان اللہ مبتلیکم بنہر، پانی پینے کی اجازت نہیں ہے، کوئی پانی نہ پیے، ہاں اگر کوئی ایک چلو لے کر پینا چاہے، اللہ من اغترف غرفتم بیدی، ایک چلو لے کر پینا چاہے تو پی سکتا ہے، اس کی اجازت ہے، پیٹ بھر کر کے کوئی نہ پیے. یہ ناقص الایمان جو لوگ تھے انہوں نے پیٹ بھر کر پانی پی لیا اور ان کے ایمان کا نقص ظاہر ہو گیا، انہوں نے کہا لا طاقت لنا اليوم بجالوت وجنودی، آج ہمیں جالوت اور اس کے لشکر سے لڑنے کی طاقت ہی نہیں رہی. ارے تم تو ناکام ہو گئے ہو، جنگ میں شامل ہونا ہی تمہارے لیے مشکل ہے، تم کیا لڑو گے. جو ناقص الایمان لوگ وہیں سے نکل گئے. اچھا کامل الایمان، انہوں نے ایک چلو پی لیا، اور اکمل الایمان، انہوں نے پانی کو ہاتھ بھی نہیں لگایا، تو ان کی تعداد اصحاب بدر کی تعداد کی طرح تھی، 313 وہ تھے. ترمذی کی ایک روایت میں ہے کہ وہ 315 تھے، ایسے کچھ تھے. مسلم کی روایت ہے 319 تھے، اور مشہور روایت یہ ہے کہ 313 تھے. یہ جو گنتی میں جو تفاوت ہے، یہ اصل میں کوئی آیا اور چلا گیا، اس کو نہیں جوڑا گیا یا جوڑ لیا گیا. خادموں کو بعض لوگوں نے جوڑا، کچھ لوگوں نے نہیں جوڑا، ان لوگوں نے غلاموں کو جوڑا، کچھ لوگوں نے نہیں جوڑا. بہرحال 313 تعداد تھی اصحاب بدر کی، اور یہی تعداد اصحاب طالوت کی.